السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس خالق عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجے گئے برادران اسلام نوجوان دوستوں بزرگوں اور بھائیوں قبل ازیں کی میں اپنے دیے گئے موضوع کی تشریح اور اس کی وضاحت کروں میں اللہ وحدہ لا شریک کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس کے بعد میں مکتب توعیۃ الجالیات البدیعہ ریاض کے مدیر یہاں کے متعاونین اور یہاں کے دعات خصوصاً فضیلۃ الشیخ اسد اللہ صاحب حفظہ اللہ اور ان کے جو احباب ہیں جنہوں نے یہ پروگرام منعقد کیا ہے میں ان سب کا بے حد ممنون اور مشکور ہوں کہ جنہوں نے مجھ کم علم کو یہ موقع دیا کہ میں یہاں حاضر ہو کر اپنے بھائیوں کے سامنے کچھ اللہ اور اس کے رسول کی باتیں رکھ سکوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس محنتوں کو ہماری ان محنتوں کو اور اس جد و جہد کو قبول فرمائے اور آپ تمام کی اور ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے آمین یا رب العالمین عزیزان گرامی قدر جس موضوع پر آج 22 رجب 1421 ہجری مطابق 19 اکتوبر 2000 عیسوی کو اس وسیع حال میں لبکشائی کی سعادت حاصل کر رہا ہوں وہ موضوع آپ نے سماعت فرمایا ہے وہ موضوع ہے قیامت کی ہولناکیاں میرے عزیز یوم آخرت پر ایمان لانا یہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے ایمان کے 6 بنیادی ارکان ہیں ان میں سے ایک رکن یہ ہے کہ آدمی آخرت کے اوپر ایمان لائے حدیث جبریل جو صحیح مسلم کی سب سے پہلی روایت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اس حدیث کے اندر ایمان کے جو مبادیات ایمان کی جو بیسک باتیں اساسی باتیں بیان کی گئی ہیں ان میں ایک بات یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ آخرت کے اوپر ایمان لاؤ اگر کوئی شخص آخرت کے اوپر ایمان نہیں رکھتا ہے اور دیگر تمام مبادیات پر تمام اصول اور قانون پر وہ ایمان رکھتا ہے نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے حج کرتا ہے زکاة دیتا ہے سب کچھ کرتا ہے لیکن وہ آخرت کا انکار کرتا ہے تو یہ امت مسلمہ کا متفقہ فیصلہ ہے کہ وہ آدمی مسلمان نہیں وہ کافر ہے کیونکہ آخرت پر ایمان رکھنا اور اس کے جتنے بھی جزیات ہیں اس کے اوپر یقین رکھنا
یہ ایمان کے بنیادی ضابطوں میں سے ایک ضابطہ ہے. قیامت کی ہولناکیاں میں زیادہ تفصیلات میں نہ جاتے ہوئے قرآن اور احادیث کی روشنی میں کچھ حقیقتیں کچھ نصیحتوں کی موتیاں لے کر آپ حضرات کی خدمت میں میں حاضر ہوا ہوں. قیامت کس کو کہتے ہیں؟ قیامت کا مفہوم کیا ہے؟ آخرت کے اوپر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ میرے عزیز، ہم بحیثیت مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جو شخص بھی اس دنیا کے اندر آیا ہے، اسے کسی نہ کسی دن ایک متعینہ مدت گزارنے کے بعد، اس کے عمر کی وہ مدت ختم ہونے کے بعد، اسے اس دنیا کو خیر باد کہنا ہے، اسے اس دنیا سے کوچ کرنا ہے اور اس کو دوسری دنیا کا رخ کرنا ہے. یعنی ہر شخص، خواہ وہ انسان ہو یا جنات، جو بھی پیدا ہوا ہے، ایک مدت اس کی زندگی کی مقرر ہے اور اس کی ایک حد مقرر ہے، وہ مدت پوری ہو جانے کے بعد میں اسے اس دنیا کو چھوڑنا ہے. تو جس طرح سے انسانوں اور جناتوں کی زندگی کی ایک حد مقرر ہے، انسانوں اور جناتوں کی ایک عمر مقرر ہے، اسی طرح سے یہ دنیا جو چند چیزوں کا مجموعہ ہے، جس کے اندر صرف انسان اور جنات ہی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری مخلوقات زندہ ہیں اور رہ رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا ہے، اسی طرح سے اس کائنات کے مجموعے کی بھی ایک عمر مقرر ہے، اس کی بھی ایک حد مقرر ہے. چنانچہ جب اس دنیا کی عمر ختم ہو جائے گی اور اچانک یہ مجموعے کائنات اور یہ کائنات کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کو موت آ جائے گی، تو اسی دن کا نام قیامت ہے. افراد جب مرتے ہیں، جب کوئی شخص اس دنیا سے چلتا ہے، رخصت ہوتا ہے، تو اس کے چلے جانے کو موت کہتے ہیں، اور جب پوری کائنات کے مجموعے کو موت آتی ہے، جب پوری کائنات فنا کے گھاٹ اترے گی، اس دن کو کیا کہیں گے؟ قیامت کہیں گے. تو یہ ایک بات یاد رکھیں، افراد جب مرتے ہیں تو ان کو موت سے تعبیر کیا جاتا ہے، لیکن جب پوری کائنات فنا ہو جائے گی تو اس کو قیامت کہا جاتا ہے. یہ ہے قیامت کا مفہوم، اور وہ دن آخری دن ہوگا، اس کے بعد کوئی دن دنیا کا اس دنیا کے اندر پیدا نہیں ہوگا، پھر اسی آخری دن کے بعد دوسری زندگی کی ابتدا ہوگی، اور وہ آخرت کا پہلا دن ہوگا، اللہ تبارک و تعالی حساب و کتاب لے گا، اور پھر حشر بپا ہوگا، پھر جس کو جنت میں جانے کا اللہ رب العزت اس کے اعمال یا اس کے اپنے رحم و کرم سے حکم دے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جس کو جہنم میں جانے کا حکم دیا جائے گا وہ جہنم میں چلا جائے گا. ذہن میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ موت و زندگی کا جو فلسفہ ہے، یہ موت و زندگی کا جو سلسلہ ہے، اسے کیوں رکھا گیا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ کیوں آخر کار موت و زندگی کو بنایا گیا؟ آپ کو میں بتاؤں، اس حقیقت کو اللہ وحدہ لا شریک نے قرآن کریم میں کئی جگہوں پر بیان کیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان فرمایا، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہایت ہی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں پوری حکومت ہے، پورا ملک ہے، پورے کائنات کی باگڈور جس کے ہاتھ میں ہے، اور وہی اللہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے. وہ اللہ وہ ہے جس نے موت و زندگی کو پیدا فرمایا ہے، جس نے موت اور زندگی کو، حیات اور موت کو بنایا ہے. کیوں؟ لیبلوکم، تاکہ وہ آزمائے، تاکہ وہ امتحان لے، ایوکم احسن عملا، کہ تم میں سب سے بہترین عمل کرنے والا کون ہے. تو یہ زندگی جو موت اور حیات کا جو فلسفہ ہے، یا موت و حیات کا جو سلسلہ اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھا ہے، اس کا بنیادی مقصد اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ بتلایا، تاکہ یہ دنیا جو ہے یہ آزمائش گاہ ہے، یہ عمل کی جگہ ہے، یہ اس لیے دنیا دی گئی ہے تمہیں تاکہ تم اس کے اندر عمل کرو، اور اچھے سے اچھا عمل کرو، پھر اس کے بعد میں اگر تم نے اچھے سے اچھا عمل کیا ہوگا تو اس حساب سے تم کو بدلہ دیا جائے گا، برے اعمال ہوں گے تو اس کے لیے جہنم، اور اچھے اعمال ہوں گے تو اللہ رب العزت اس کا جو ہے اچھا بدلہ عطا فرمائے گا.
حضرات گرامی قدر، قرآن کریم کا اگر ہم مطالعہ کریں اور آپ اس کو بغور دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ رب ذوالجلال نے سینکڑوں مقامات پر قیامت کا تذکرہ فرمایا ہے، اور اس قیامت کو مختلف ناموں سے اللہ تبارک تعالیٰ نے یاد فرمایا ہے، کہیں ساعت کہا گیا، کہیں یوم الدین کہا گیا، کہیں یوم التغابن کہا گیا، کہیں الحاقہ کہا گیا، کہیں الساخہ کہا گیا، غرض اس کے تقریباً قرآن کریم کو اگر آپ مکمل طور پر دیکھیں تو تقریباً 24 نام اس قیامت کے اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں، یعنی اسی قیامت کے تذکرے کو ان 24 ناموں سے مقرر سے کرر کر کے مختلف مقامات پر اللہ وحدہ لا شریک نے ذکر کیا ہے، اور بار بار دنیا والوں کو یہ بات بتلائی ہے کہ اے دنیا کے رہنے والوں، یاد رکھو اس دنیا، یہ دنیا ایک دن فنا ہونے والی ہے اور سب چیز کو ختم ہونے، سب چیز مٹ جائے گی، اگر باقی رہنے والی ذات ہے تو صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے۔ یوم آخرت کا ذکر بار بار، پھر مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا ذکر اللہ وحدہ لا شریک نے جگہ جگہ کیا ہے، کہیں حساب و کتاب کا ذکر ہے، کہیں جہنم کا تذکرہ ہے، کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے کا دن اس کو قرار دے رہا ہے، کہیں اللہ وحدہ لا شریک بہرا ہونے کا دن قرار دے رہا ہے، کہیں جزا اور سزا کا دن قرار دے رہا ہے، کہیں قیامت کی ہولناکیوں کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ تفصیل کے ساتھ بیان فرما رہا ہے۔ اسی طرح پیغمبر اسلام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں جا بجا اپنی امت کے سامنے قیامت کی ہولناکیوں کا تذکرہ فرمایا ہے، قیامت کتنے خوفناک انداز سے آئے گی، قیامت کے دن کیا ہوگا، قیامت کب آئے گی، قیامت کیسے آئے گی، اس دن وہ دن کون سا دن ہوگا، کتنے برس کا وہ دن ہوگا، اس دن لوگوں کی حالتیں کیا ہوں گی، اس دن حساب و کتاب کیسے لیا جائے گا، اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کیا ہوگی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہوگی، تمام انبیاء اور تمام صالحین کی حقیقت شان کیا ہوگی اس دن۔ غرض مکمل طور پر یہ بات اللہ اور اس کے رسول نے جگہ جگہ جو ہے اپنے بندوں کو، اپنی امت کے لوگوں کے سامنے اس کو بیان فرمائی ہیں۔ میں چیدہ چیدہ چنے چنی موتیاں قرآن اور سنت کی آپ کی خدمت میں میں عرض کروں، چیدہ چیدہ باتیں اس مختصر سے وقت میں میں آپ کے سامنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رکھوں۔ میرے عزیز، میرے دوست، ایک بات آپ اچھی طرح سے اپنے ذہن و دماغ کے اندر بٹھا لیجئے کہ رب ذوالجلال جو یہ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار قیامت کی یاد دہانی کی ہے، آخرت کا تذکرہ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے، اس سے ہم لوگوں کو یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ رب ذوالجلال ہمیں کچھ درس دینا چاہتا ہے، ہمیں کچھ پیغام دینا چاہتا ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ اے دنیا کے غافل انسان، ایک دن تو سوچ لے، تجھے یہاں پر بقا نہیں ہے، تجھے یہاں پر ہمیشہ نہیں رہنا ہے، تجھے یہاں پر ہمیشہ زندگی نہیں گزارنی ہے، بلکہ ایک دن تجھے ضرور فنا کے گھاٹ اترنا ہے۔ یہ چاند، یہ سورج کا آنا اور جانا، سورج کا مشرق سے نکل کر مغرب میں ڈوبنا، ہمیں یہ دعوت دیتا ہے کہ جس طرح اللہ تبارک تعالیٰ یہ بیان فرمانا چاہتا ہے کہ جس طرح یہ سورج نکلتا ہے اور پھر ایک وقت مقررہ پر جا کے غروب ہوتا ہے، اسی طرح سے اے انسان، تو بھی پیدا ہوا ہے، تجھے بھی ایک دن ڈوبنا ہے، تجھے بھی ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہے، اور تجھے بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے دربار میں ایک دن حاضر ہونا ہے۔ یہ صبح و شام کا آنا جانا، یہ لیل و نہار کی آمد و رفت، یہ ہوا، یہ تمام سب چیزیں ہمیں اسی بات کا درس دیتی ہیں کہ اے لوگو یہاں پر اس دنیا کے اندر تمہیں ہمیشہ نہیں رہنا ہے، بلکہ یاد رکھو یہ عمل دنیا مزرع الآخرہ، یہ آخرت کی کھیتی ہے، یہاں ہم نے تم کو عمل کے لیے پیدا کیا ہے، اور ایک دن آئے گا کہ تمہیں ہر عمل کا بدلہ دیا جائے گا اللہ وحدہ لا شریک نے۔ اسی لیے قرآن کریم کے اندر جگہ جگہ یہ ذکر فرمایا ہے کہ یاد رکھو جو بھی تم یہاں بوو گے وہی تم آخرت کے اندر کاٹو گے، اگر تم نے اچھا عمل کیا ہے تو اسے اچھا عمل، اس کا بدلہ تمہیں دیا جائے گا، اور اگر تم نے برا عمل کیا ہے تو یاد رکھو وہ برا بدلہ تمہیں دیا جائے گا۔ اے لوگو، اللہ کے حضور تمہیں حاضر ہونا ہے، اے لوگو تمہارے اعمال بالکل ریکارڈ ہو رہے ہیں۔ وما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری زبان سے جو بھی کلمہ نکلتا ہے، رات کی تاریکیاں ہو یا دن کے اجالے ہو، اس میں جو بھی حرکتیں تم کرتے ہو بالکل ٹیپ ریکارڈ کی طرح ریکارڈ ہو رہا ہے، اور ایک دن آئے گا کہ تمہیں رب کے سامنے تمہارا نام اعمال کھلے گا، دفتر کھلے گا، اور پھر اللہ کے سامنے تمہیں حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ یہ نہ سوچو کہ یہ کائنات کی خاموش فضائیں، یہ ہمائیں، یہ
یہ دھرتی یہ زمین جس کی چھاتیوں پہ تم چلتے ہو یا تمہارے ارد گرد یہ چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے یہ جانور یہ پیڑ یہ پودے یہ آسمان یہ زمین بالکل گونگے اور بہرے ہیں یاد رکھو یہ سب رب ذوالجلال کے غلام ہیں یہ سب رب ذوالجلال کی فوج ہیں یہ سب ریکارڈ کر رہے ہیں تمہارے ایک ایک حرکتوں کو سب چیز نوٹ کر رہے ہیں میرے عزیزو اور ایک کیسٹ کی طرح یہ ریکارڈ ہو رہی ہے اور میرے عزیز